شہِ فتحہ تیرا ہوا کیا جو دو کرم ہے شہِ فتحہ تیرا ہوا کیا جو دو ہوا کرم ہے شہِ فتحہ تیرا ہوا کیا جو نہیں سنتا ہی نہیں مانگنے والا تیرا بھائی کیا بات ہے واہ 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 بہت اچھا ہی نہیں مانگنے والا تیرا بہت اچھا بھائی سر بھائی زندہ باد زندہ باد ارے واہ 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 نہیں سنتا گینے والا تیرا حضرات ایسا ہے کہ مجھے تین شیر کا حکم ہے لیکن میں دو شیر پڑھوں گا وہ ایک شیر کا جو وقت ہے وہ میں آپ کو دینا چاہتا ہوں سرکار کی موجودگی میں معذرت کے ساتھ ایک نعرہ ایسا لگے کہ مجھے لگے کہ یہ بریلی شریف میں اعلیٰ حضرت کے دیوانے بیٹھے ہیں پورا بجوا نعرہ لگائے ہاتھ اٹھے ہاتھ اٹھے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت حضور سمنانی میاں صاحب قبلہ بہت اچھا بھائی گینے والا تیرا بڑی تیزی کے ساتھ ایک شیر سرکار سے دعائیں لیتے ہوئے ملاحظہ فرمائے میں تو مالک کیا بات میں تو مالک کیا بات میں تو مالک ہی کہوں گا کہ ہو مالک کے حبیب میں تو مالک میں تو مالک ہی کہوں گا کہ ہو مالک کے حبیب میں تو مالک مالکی کے حبیب ارے یعنی محبوب مغیب میں نہیں میرا تیرا یعنی محبوب مغیب میں سامعین حضرات آج کا یہ پروگرام سلمان ساؤنڈ جوکھمپور کی جانب سے ریکارڈ کیا گیا ہے حضرت کا حکم ہو رہا ہے میں چار مصرے پڑھتا ہوں حضرت کا حکم ہے میں انہی کا صدقہ کھاتا ہوں اعلیٰ حضرت کے در کا صدقہ کھاتا ہوں اعلیٰ حضرت کے در کا غلام ہوں چار مصرے پڑھتا ہوں ملاحظہ فرمائیں جناب استاد الشعرا حضرت فاروقی صاحب قبلہ آپ کی دعائیں چاہتا ہوں ملاحظہ فرمائیں عالم کفر کو اسلام سے ڈر لگتا اعلیٰ حضرت کے بہت اچھا بیٹھے ہیں وہ بالکل دیوانگی کے ساتھ اس شعر کا ویلکم کریں عالم کفر کو اسلام سے ڈر لگتا ہے عالم کفر کو اسلام سے ڈر لگتا ہے یعنی قرآن کے پیغام سے ڈر لگتا ہے یعنی قرآن کے پیغام سے ڈر لگتا ہے
ए बरेली के तेरा क्या कहना, नदियों को तो तेरे नाम से डर लगता। नारे तकबीर, नारे रिसालत, उर्से रस्वी, उर्से रस्वी, हुजूर सिमनानी मियां साहब किबला, नारे तकबीर। नदियों को तो तेरे नाम से डर लगता है, नदियों को तो तेरे नाम से डर लगता है। हैदर हैदर अली अली, अरे मौला मौला, हैदर हैदर अली अली, अरे मौला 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 बोलेगा। हैदर हैदर अली अली, अरे मौला मौला बोलेगा। हाँ इश्के नबी में पाक लहू का कतरा कतरा बोलेगा। हाँ कतरा कतरा बोलेगा। हाँ कतरा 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 बोलेगा। हाँ कतरा कतरा बोलेगा। हाँ हैदर हैदर अली अली, अरे हाँ इश्के नबी में पाक लहू का कतरा कतरा बोलेगा। लाख लगा के बहरे पतिवों के इन बस्ती में, लाख लगाए पिदियत के बहरे पतिवों के इन बस्ती में। अरे हिंदुस्तान का बच्चा बच्चा आला हजरत बोलेगा। नारे तकबीर, नारे रिसालत, उर्से रस्वी, बहुत अच्छा। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, बहुत अच्छा। अभी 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 पढ़ना है, हजरत फरमा रहे हैं सरवर भाई, अभी आप फिर पढ़ेंगे इंशाल्लाह। बहुत अच्छा भाई सुभान अल्लाह। नाजिम भाई आप अजान पढ़िए।